اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ عائشہ عشا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پہلے، بعد والے اور اعلانیہ اور مخفی سب گناہ بخش دے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ ہنسنے لگی، یہاں تک کہ ان کا سر مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں جا پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تجھے میری دعا نے خوش کر دیا ہے؟ انہوں نے کہا، بھلا مجھے آپ کی دعا کیوں نہ خوش کرے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں ہر نماز میں اپنی امت کے لیے یہ دعا کرتا ہوں۔